गुड हेल्दी मॉर्निंग। हम सेलिब्रेट कर रहे हैं आज इंडिपेंडेंस डे यानी आज़ादी का दिन, और आज़ादी के दिन के ऊपर कुछ बात जो है भी सर हमें कर रहे थे, 2-3 पॉइंट्स उनके पास हैं बताने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट से पूछते हैं। मैं ये कह रहा था कि अब जो पार्टियां बनी हैं और तंजीमें बनी हैं वो तमाम की तमाम किसी सकाफत, अक़ीदे और दूसरों से नफ़रत की बुनियाद पे बनी, और सब के सब वो ये कहते हैं कि हम ठीक हैं और बाकी गलत हैं। जब किसी शख्स में ये बात आ जाए कि सिर्फ मैं ही ठीक हूँ, तो उससे कैसे इन तंजीमों से या जो पार्टियों से ये कैसे तवक्को की जा सकती है कि वो हमें कोई अच्छा चीज़ डिलीवर कर सकेंगे। एक और बात ये है कि पाकिस्तान के वक्त बचत की हमें बहुत ही अहमियत जताई जाती थी, और जैसे जैसे वक्त गुज़रता गया अब जो है ना हम में सादगी है, ना ज़ाती हैसियत में ना इज्तमाही हैसियत में हमें नहीं बताया जाता, ना कोई मीडिया बताता है, ना किसी किताब में कोई लेसन है कि सादा रहने की क्या अहमियत है और इसके क्या फ़वाइद हैं। इसी तरह से पार्टीशन के फ़ौरन बाद जो है कुछ ना कुछ मंसूबा बंदी थी। अब कागज़ात में तो बहुत बड़े मंसूबे हैं, लेकिन अमली तौर पे हमें नहीं पता कि हमारे जो मुकामी लोग हैं हम उन्हें कहाँ इस्तेमाल करें। हम बाहर से लोगों को बुलाते हैं, मशीरों को। हमारे मुल्क में टैलेंट ही टैलेंट है, जिन्हें पॉलिसीज जब बाहर से बनाते हैं, जब हम एक्चुअली अपने मुल्क की नहीं बाहर के मुल्क की यूज करते हैं, तो फिर वो हमारे मुल्क की पॉलिसी बनता है। मैं तो ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि इन्हें अपने टैलेंट को इस्तेमाल करना चाहिए, और इन्हें ये पता होना चाहिए कि आने वाले साल में देहात में, शहर में किस शोबे में कितने लोगों की ज़रूरत है, और अगर वो नहीं है तो हम कहाँ ट्रेनिंग देंगे ताकि ये इंतकाल आबादी जो है वो भी किसी हद तक कम हो सके और लोग जहाँ पर हैं वहीं के वहीं रहें, और हमारा जो ब्रेन ड्रेन जो है वो बहुत हद तक जो है कंट्रोल हो सके। अच्छा, यहाँ मैम मैं आपसे पूछना चाहूँगी 14 अगस्त की क्या अहमियत है? 14 अगस्त जो हम मनाते हैं, इस दिन को इसी दिन बनाने की क्या अहमियत है? और ये बात मैं इसलिए कर रही हूँ कि मैं बहुत सारी जगहों को जानती हूँ, इंस्टीट्यूट ऐसे हैं, स्कूल ऐसे, कॉलेज ऐसे हैं जहाँ 14 अगस्त या तो बना लिया गया है ऑलरेडी या कल बनेगा, इस तरह का। कल जो कि हमारा नहीं है, कल जो कि बिल्कुल ही हमारे उससे कॉन्ट्रडिक्ट करता है इन अ सेंस, उस दिन मनाया जाएगा या वो 12 को बन गया फ्राइडे के दिन, इस तरह उन लोगों ने कर लिया। तो सबसे पहले तो बताएं कि क्या अहमियत है, क्यों मनाना चाहिए और उसको उसी दिन क्यों मनाना चाहिए? देखिए, बात ये कि अहमियत की जहाँ तक बात आती है तो सबसे पहले बात तो ये कि मैं पूरे पाकिस्तानियों को मुबारकबाद भी देती हूँ कि 14 अगस्त आज है। इसकी अहमियत का सवाल आता है तो अहमियत ये कि एक पूरे नक्शे यानी पूरे दुनिया के नक्शे पर एक इस्लामी सल्तनत का वजूद आता है, सबसे बड़ी इस्लामी सल्तनत पाकिस्तान के नाम से। इस पे भी मुबारकबाद होती है उन अकाबिरीन मिल्लत को जिन्होंने इसकी मुहिम चलाई, इसकी तहरीक चलाई, उनको खिराज अकीदत पेश करती हूँ। उन 10 लाख शोहदा को जिनका हमारी बुनियादों में खून है, उनको खिराज अकीदत पेश करती हूँ। इस दिन की अहमियत एक ये है। नंबर दूसरी बात ये कि जिन्होंने 1 करोड़ ने हिजरत की बेसरो सामानी के आलम में, उनको भी खिराज अकीदत पेश करने का दिन है। और पाकिस्तान चूँकि इस्लामी रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान लिख तो दिया गया है, तो एक सल्तनत बनी। अब हम 5वें नंबर पर हैं क्योंकि पाकिस्तान टूट गया। पहले हम नंबर 1 थे, दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी सल्तनत थी पाकिस्तान। तो हम क्यों मना रहे हैं? इसकी अहमियत ये 3 चीज़ें थी। एक तो हमारे बनाने की कि दुनिया में एक नक्शे पे पाकिस्तान का नाम आया। दूसरा ये हम अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल की, ग़ुलामी से नजात हमें मिली। हम अक़लियती फ़िरक़े से बचने की वजह हम एक मुस्तहकम कौम हैं, हमारा एक मुल्क है, हम यहाँ के नंबर 1 शहरी हैं, हम यहाँ कहीं अक़लियत नहीं कहलाते हैं। हिंदुस्तान में हम अक़लियत हो जाते अगर ना बनता। तो बहरहाल ये कि इसकी अहमियत इसलिए ज़रूरी है। आपने भी एक बहुत अच्छी बात भी की थी कि मैं अभी बता रही हूँ कि ये बात मैं आपको बता रही हूँ कि जो लोग तालीमी इदारों के एक हवाले से मैं कहती हूँ कि हुकूमत को बाकायदा नोटिफिकेशन जारी करना चाहिए कि आप हुकूमत में बैठे हैं कि पाकिस्तान डे की अहमियत क्या। तालीमी इदारे आज सारे बंद हैं, माना कि संडे है लेकिन 14 अगस्त है। दुनिया के मुल्कों में इस्लामी हो या गैर इस्लामी हो, वो नेशनल स्पिरिट बहुत शायान शान मनाते हैं। तो हमारे मुल्क में कोई 12 अगस्त को मना रहा है,
کوئی 13 اگست کو منا رہا ہے, تعلیمی ادارے بند ہیں, ارے بھائی آج اوپن کر دیتے, بچوں کو تمام کو پریزنٹ کرتے, ہر چیز کے لیے پریزنٹ ہوتے ہیں, لیکن ایک 14 اگست کے لیے پریزنٹ نہیں. آخر اگر وہ اٹھ کر آتے آج کے دن میں تو کچھ تو ہوتا کہ آج کوئی تو ایک اسپیشل دن ہے نا جس کی وجہ سے وہ اٹھ کے آ رہے ہیں. بلکہ میں یہ کہوں گی کہ اب رمضان کی عید ہمیں 30 روزے کے بعد منانی ہے یا 29 روزے کے بعد منانی ہے, چاند دیکھ کے منانی ہے, تو کہہ دے کل منا لو عید. کیا کرنا ہے 30 روزے کر کے, پہلے سے بنائیں. 14 اگست کی اہمیت کو اگر ہم یہ سمجھیں کہ عید سے بڑا دن اس لیے ہے کہ ایک آزاد مملکت کا قیام. اچھا ہمارے پاس ایک کال ہے میم, سر لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم, کیا حال ہے رافیہ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. اور ہیلدی مارننگ. میں نوشین بول رہی ہوں. ڈاکٹر نوشین. جی جی بالکل. جی ڈاکٹر نوشین کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ کا جشن آزادی مبارک. بہت شکریہ, آپ کو بھی جشن آزادی مبارک, اور مس دانش کو بھی مبارک, اور میں ان کو بہت اچھے سے جانتی ہوں, اور یقیناً ان سے زیادہ محب وطن میں نے تو کبھی نہیں دیکھا کوئی. کیا بات ہے. جی بالکل, ماشاءاللہ ہر چیز میں یہ آگے آگے ہوتی تھیں, اسپورٹس میں کچھ بھی آپ دیکھ لیجئے, بس ایک نام ہوتا تھا مس دانش. جہاں مس دانش آ گئی وہاں رونق آ گئی. اچھا ڈاکٹر صاحب, اب آپ نے کال کر ہی لیا ہے نا, تو میں اب آپ سے نا تھوڑا سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو بھی پوچھتی ہوں کہ دیکھیں اتنی ہم لوگوں میں فرسٹریشن بڑھ چکی ہے نا بیکاز آف لاٹ آف تھنگ کہ جشن آزادی منانے کا جو ایک جذبہ ہے وہ فیل ہی نہیں ہوتا. تو اس میں ہم لوگ کو کیا کرنا چاہیے, کیسے منائیں, کیسے واپس موٹیویٹ کریں؟ اچھا رافیہ, میرا یہ خیال ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ جو مسلمان ہوتا ہے وہ ایک اسپرنگ کی طرح ہوتا ہے, اس کو جتنا دباتے ہیں وہ اتنا ہی ابھرتا ہے. تو مجھے تو یہ لگا کہ اس 14 اگست پہ جتنی مطلب کہ پچھلی میں نے دیکھی تھی ان میں سب سے زیادہ جوش و جذبہ ہے. یہ تو اور بات ہے کہ حکومت نے اسکولوں کو نہیں کھولا آج, یہ تو وہ ان کی پالیسی ہے. آپ دیکھیے بچوں نے کس طرح رات کو 7,000 بچوں نے آندھی طوفان کے باوجود مل کے قومی ترانہ پڑھا, بالکل, اور انہوں نے ورلڈ ریکارڈ قائم کیا. ایسا جذبہ میں نے تو کبھی نہیں دیکھا تھا, اپنی زندگی میں نہیں دیکھا. اور دوسرا ایک یہ ہے کہ یہ جو مجھے کسی بھی جماعت کا جھنڈا آج نظر نہیں آیا. میں اور میرا بیٹا ہم صبح سے فجر کے بعد سے آج کافی جگہوں پہ گئے ہیں, قائد کے مزار پہ بھی گئے اور بہت سی جگہوں پہ گئے, اور ہم نے کہیں بھی کسی بھی جماعت کا جھنڈا نہیں دیکھا سوائے پاکستان کے. کیا بات ہے, زبردست. پورے ملک میں ہرا ہرا رنگ چھایا ہوا ہے. اور مس دانش کی یہ جو بات ہے کہ دیکھیے اب سب ہجرت کر چکے ہیں, اب تو ہم پاکستانی ہیں, تو اب ہم اس کو ایبزارب کریں اور ہم بالکل پاکستانی بن کے رہیں, اپنے نام کے ساتھ کچھ اور مت جوڑیں, کچھ بھی مت جوڑیں, بس پاکستانی ہے, بات ختم ہوئی. اور جی بالکل, اب میں اس وقت 14 اگست ہے تھوڑی جذباتی ہو گئی, اس لیے میں بھول گئی کہ آپ نے کیا سوال پوچھا تھا. آپ نے جو جواب دیا ہے میرے سوال سے بہت اچھا ہے. جعفری صاحب کو بھی بہت مبارک ہو یوم آزادی, اور مس دانش کو بہت سلام, اور آپ کو بھی تھینک یو سو مچ. اوکے جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. صحیح. اچھا, انہوں نے بہت اچھی باتیں کی کہ ہم لوگ کو ایک پاکستانی ہو کر سوچنا ہے, اور ہم لوگ کو اس طرح نہیں سوچنا, پروونس وائز اپنا کو ڈیوائڈ نہیں کرنا, مہاجر وائز اپنا کو ڈیوائڈ نہیں کرنا, ایک پاکستانی ہو کے سوچنا ہے. کیا زبردست بات ہے. اور اسی نوٹ پہ مجھے آپ دونوں کو بہت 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 تھینک یو کرنا پڑے گا آنے کا. سب بہت بہت شکریہ آپ کے آنے کا. میم بہت بہت شکریہ, آپ کچھ کہنے کے لیے وہ ہو رہے ہیں. ذرا سے ایک دو لائن. جی جی بالکل. ہاں, میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو پاکستان بنا ہے, بنارس میں 30 اپریل 1946 کو ایک سپاسنامہ جو پیش کیا گیا تھا, اس میں یہ کہا گیا تھا کہ یہاں پر جو ہے شریعت اسلامی کے مطابق یہاں کی اصولی جو بھی حکومت ہوگی, لیکن لوگ بلا امتیاز رنگ و نسل, عقیدہ, سکون سے زندگی بسر کریں گے, اور ہر ایک کو برابر مواقع یہاں میسر ہوں گے. یہ نہیں ہے کہ یہ پاکستان صرف مسلمانوں کے لیے بنا, یقیناً مسلمانوں کے لیے بنا, لیکن جہاں یہاں اور اقلیتیں رہتی ہیں انہیں بھی برابر کے حقوق ہوں. تھینک یو سو مچ. میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ پاکستان کے نوجوانوں کو ایک میسیج ہے کہ خدا را آج کے دن یہ عہد کر لیں کہ فجر کی نماز کے بعد 2 نفل ادا کر کے ہم پاکستان کے لیے دعا گو رہیں. یہی تو اچھی بات تھی, میں فخر سے نکلوانا چاہ رہی تھی. دعا گو رہیں, اور بس اس کے ساتھ ہی میں یہی کہوں گی کہ تمام پاکستانیوں کو یہ اللہ تعالیٰ دن ہمیشہ دکھائے, اور ہمارا پاکستان کا پرچم سر بلند رہے, اور ہماری جان مال سب نذرانہ پاکستان کے لیے. میں نوجوانوں کو یہ امید دلانا چاہوں گی کہ مایوسی کفر ہے مسلمانوں کے لیے, اور ہمیشہ دعا گو رہیے.
آپ دنیا کی سب سے بہترین ملک ہے جس میں 64% یوتھ ہے. مائی یوتھ, آئی لو مائی یوتھ. کیا بات ہے میم, تھینک یو سو مچ فار کمنگ. آپ دونوں کے آنے کا. ویورز وقت ہو گیا ایک چھوٹی سی بریک کا, کہیں میں جائے گا, ول بی رائٹ بیک.